बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सब्सक्राइबर, क्या हाल है आप लोगों का? प्लीज़ मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, आप इस वीडियो में कमेंट करके बताइएगा कि आप किस शहर से हैं, आपका क्या नाम है। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, अगर कोई आपके घर में परेशानी है या कोई मसला है तो फिर भी कमेंट करके बताइएगा, ताकि मदारस के बच्चों से जो हाफ़िज़ कुरान आलिम दीन बन रहे हैं, ये रोज़ाना 1.25 दरूद पाक पढ़ते हैं और इस दरूद पाक में इज्तिमाई दुआ होती है, ताकि इस दवा में आपका नाम लेकर आपकी मुश्किलातों और परेशानियों के लिए दुआ करवा सकें। ये मेरी दिली ख्वाहिश होती है कि मैं अपने प्यारे सब्सक्राइबर के लिए हर रोज़ जब बच्चे दरूद पाक पढ़ते हैं तो उनमें आपका नाम लेकर दुआ करवाऊँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की शादी के बारे में है। इनकी पहली शब-ए ज़फ़ाफ़ के बारे में है। इससे पहले आपको ये बताना ज़रूरी है कि हमने ये चैनल गरीब और यतीम बच्चों के लिए बनाया है, ताकि इन्हें पढ़ा लिखा कर इन्हें एक बड़ा मकाम दे सकें और एक मुल्क का सरमाया बना सकें। तो हमारे पास इतना ख़र्चा अफोर्ड नहीं कर सकते, तो हमने चैनल बनाने का फ़ैसला लिया। हमारा एक मदारस है, यहाँ पर गरीब और यतीम बच्चों को तालीम दी जाती है। इन्हें किताबें, यूनिफॉर्म्स और दीगर अशिया मुहैया की जाती हैं, बिल्कुल फ्री। तो आपसे यही अपील है कि आप रोज़ हमारी वीडियो को लाजमी सुना करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि ऐसी मज़ीद इस्लामिक वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आपका एक लाइक किया हुआ इन बच्चों के लिए सदका जारिया बन सकता है। तो आपसे गुजारिश है, आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि ऐसी मज़ीद वीडियो आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह ताला हम सब को इस कार्य खैर में अमल करने वाला बनाए। तो मोहतरम नाजरीन, आए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की शादी के बारे में है। तो आए आपको बताते हैं हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा की शादी कैसे हुई। नाज़रीन, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा जब आप जवान हुई तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की शादी के पैगाम आने लगे। सबसे पहले हज़रत अबू बकर सदीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु ने निकाह का इरादा फरमाया। हजूर से इस इरादे को ज़ाहिर किया तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार फरमाई। फिर अबू बकर सदीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के बाद हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु ने निकाह का पैगाम दिया, लेकिन हजूर ने खामोशी इख्तियार फरमाई। फिर दोनों सहाबा ने मिलकर ये फ़ैसला किया कि हम दोनों की पहले शादी हो चुकी है, क्या पता हजूर इस वजह से खामोशी इख्तियार फरमा जाते हों। ऐसा करते हैं कि अली अभी कवारे हैं और खूब बरू नौजवान भी हैं। इन्हें कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का रिश्ता मांगें। जब दोनों सहाबा मस्जिद नबवी में आए, पूछा अली कहाँ हैं, तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने फरमाया वो फ़लाँ यहूदी के बाग में पानी दे रहे हैं। तो तीनों सहाबा हज़रत अली के पास आ गए और फरमाया अली आप यहाँ पर हैं और फ़ातिमा ज़हरा बलौगत को पहुँच चुकी हैं, आप जाकर हजूर से फ़ातिमा का रिश्ता मांगें। हजूर आपके चचा ज़ाद भाई हैं और आपने परवश भी गहवाराए रसालत में पाई है। हजूर आपको अख़ुवत भाईचारे में अपना भाई भी तस्लीम कर चुके हैं। हमें उम्मीद है कि हजूर आपको इनकार नहीं करेंगे। तो हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो की आंखों में आंसू आ गए और फरमाया मैं भी यही चाहता हूँ कि हजूर मुझे अपनी फ़र्जंदी में ले लें। मैं कभी भी हजूर को छोड़ कर ना जाऊँ, लेकिन मेरे पास सरमाया नहीं, ना ही ज़ाती घर मौजूद है, तो फिर किस तरह हजूर मुझे अपनी बेटी का रिश्ता अता करेंगे। तो हज़रत अबू बकर सदीक़ ने फरमाया इस बात का आप गम ना करें, अल्लाह तबारक व तआला बेहतर कार खैर फरमाने वाली ज़ात है। आप जाकर बात तो करें, बाकी सब आप अल्लाह पर छोड़ दें।
حضرت علی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں آئے اور آ کر ایک کونے میں خاموشی سے مسجد نبوی میں بیٹھ گئے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کچھ نہ کہے اور خاموشی سے بیٹھے رہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی بتاؤ کیسے آنا ہوا؟ لیکن حضرت علی حضور کی ہیبت کی وجہ سے اور آپ کے دبدبہ کی وجہ سے، ادب کی وجہ سے اور شرم کی وجہ سے نظریں جھکا کر بیٹھے رہے، زبان سے کچھ نہ بول سکے۔ تو پھر حضور نے خود فرمایا، علی کیا تم میری بیٹی فاطمہ کا رشتہ مانگنے آئے ہو؟ تو حضرت علی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ حضور اکرم نے فرمایا، بیٹا علی بتاؤ تمہارے پاس کیا کچھ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ ایک زرہ اور ایک تلوار ہے۔ حضور نے فرمایا، تلوار اپنے پاس رکھو، جہاد میں کام آئے گی، اور زرہ بیچ کر پیسے لے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بازار میں گئے تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ملے۔ فرمایا، علی کیا کرنے آئے ہو؟ فرمایا، زیرہ بیچنے آیا ہوں، حضور اکرم کے پاس اس رقم کو لے کر جاؤں گا حضور کی بیٹی فاطمہ کے رشتے کے لیے۔ تو حضرت عثمان غنی نے 4000 دینار میں اسے خرید لیا۔ خریدنے کے بعد حضرت عثمان غنی نے حضرت علی کو وہ زیرہ بھی واپس کر دی اور فرمایا، علی یہ میں نے تمہیں تحفے کے طور پر دی۔ حضرت علی زیرہ اور رقم لے کر حضور کی بارگاہوں میں آئے۔ حضور نے حضرت عثمان غنی کے حق میں دعا فرمائی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے رقم لے کر سامان خرید کر حضرت فاطمہ کو جہیز کے طور پر دیا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب زیرہ بیچ کر رقم لے کر آئے تو اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی تمہارا اور فاطمہ کا نکاح اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی آسمانوں پر کر دیا ہے، اب دنیا میں اس رسم کو بجا لانا ہے۔ علی اور حضرت فاطمہ الزہرا کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکاح پڑھایا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں سے حضرت علی کو دودھ کا پیالہ پلایا۔ کچھ دنوں بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے پوچھا، علی آپ اپنی زوجہ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی نے فرمایا، جی ہاں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو، آج رات تم اپنی بیوی کے ساتھ گزارو گے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مغرب کے وقت آئے اور رخصتی ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا کو کچھ نصیحتیں فرمائیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا آئیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا فرماتی ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ محبت بھری باتیں فرماتے رہے، لیکن جب مغرب کا وقت ہوا تو حضرت فاطمہ الزہرا نے رونا شروع کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، فاطمہ کیا تم خوش نہیں ہو کہ میں تمہارا شوہر ہوں اور تم جنتی عورتوں کی سردار؟ حضرت فاطمہ الزہرا نے فرمایا، میں کیوں نہ خوش ہوں، لیکن آج پہلی رات اور قبر کی رات ایک برابر ہے، تو مجھے قبر کی وہ اندھیری رات یاد آتی ہے۔ علی آج کی رات ہم اللہ کی عبادت کر لیں۔ ناظرین، پھر حضرت علی آگے اور حضرت فاطمہ الزہرا پیچھے کھڑی ہوئیں۔ حضرت علی نماز پڑھتے رہے، حضرت فاطمہ بھی ساری رات عبادت کرتی رہیں۔ ایک عورت جو بڑھیا تھی، سائل تھی، آپ کے دروازے پر آئی، آ کر کہنے لگی، مجھے کچھ دیں۔ تو حضرت فاطمہ الزہرا نے جو نیا جوڑا شادی کا پہنا تھا وہ اتار کر انہیں دے دیا۔ پھر حضرت علی اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے 3 دن روزے رکھے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ ناظرین، یہ تھی شب زفاف حضرت فاطمہ الزہرا کی کہ ساری رات گزار دی عبادت میں رب کی بارگاہ میں۔ ہمیں تو عیاشیاں ہی نہیں بھولتی۔ ناظرین، ہم خود اس طرح
بن کر رہنا چاہیے جس طرح نبی کی بیٹی فاطمہ رہیں۔ انسان جتنا پردے میں رہے گا اتنا ہی محفوظ رہتا ہے۔ میری دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو بھی حضرت فاطمہ کی طرح خود کو محفوظ و میمون رکھنے والا بنائے، اللہ کی بارگاہ میں سرسجدہ ہونے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ ایسی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ آئیں مل کر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، وعلی آلک وصحبک یا سیدی یا محمد رسول اللہ۔